بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سندھ ٹی وی جے سحری نشریات جو پروگرام پیغام رمضان میں آواں جو میزبان ابوالحسن محمد عبدالخالق قادری اواں سبنی ॾिसंदड़नि खे जेके भी सामईन नाज़रीन आहियो अस्सलामु अलैकुम वरहमत अल्लाहि ताला वबरकातुहू अवां खे भलीकार चवां थो. दोस्तो अॼु इन प्रोग्राम में असां जेको टॉपिक चूज़ कयो आहे इहो ॿुधी करे अव्हांखे ॾाढी ख़ुशी थींदी. 4 रमज़ान मुबारक आहे. सहरी जे प्रोग्राम में सुबुह जे इन पिर फुटीअ जे वणंदड़ मौसम में बाबरकत रमज़ान मुबारक जूं रातियूं हुजनि ऐं जॾहिं ज़िक्र मुस्तफ़ा हुजे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पोइ छो न ग़ुलामनि जी दिलि ठरे, छो न आशिक़नि जा हियांव ठरनि, छो न पोइ दिलियूं मुतमइन हुजनि, ठरनि, ख़ुशि थियनि. अवां सहरी करे रहिया हुजो या तयारी करे रहिया हुजो पर अॼु जो टॉपिक ज़रूरु ॿुधिजो, ॾाढो मज़ो ईंदो अव्हांखे. अॼु अव्हां जे ॾाढो जेको टॉपिक असां जंहिं ते असां ॻाल्हाईंदासीं जेको मौज़ू आहे, ॾिसो अव्हां अल्लाह तबारक व तआला जा हुकूक त ॿुधा मगर जनाब रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा हुकूक आम तौर ते गुफ़्तगू थींदी आहे हुकूकुल्लाह ते या हुकूकुल इबाद ते, मगर अॼु असां गुफ़्तगू कंदासूं जनाब रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन जे हुकूक ते, ताकि असांखे असांजे नाज़रीन खे ख़बर पवे त असांजे मथां, असां उम्मतनि जे मथां असांजे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा कहिड़ा हक़ आहिनि. पहिरीं आगाही थींदी त पोइ अमल जी तौफ़ीक़ अल्लाह तबारक व तआला अता फ़रमाईंदो. इन
प्रोग्राम में क़ुरान और हदीस जी रोशनी में जेके मोतबर शख्सियत आलम इस्लाम जा बहितरीन आलिम दीन असां मदऊ कया आहिनि, उहो पंहिंजो वक़्तु कढी हिते तशरीफ़ वठी आया। ऐं पहिरीं उनजो तारुफ़ कराईंदुसि, पोइ असां वटि नातख़्वान आहिनि, उनजो बि तारुफ़ अव्हांजी ख़िदमत में पेश कंदुसि। अॼु असांजे प्रोग्राम में असांखे जॉइन कयो आहे इन प्रोग्राम में सहरी जी नशरियात पैगाम रमज़ान में कराची जा नामवर आलिम दीन अल्लामा मोहम्मद तारिक कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व अल्लामा साहब खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह आप खैरियत से। आपके तशरीफ़ लाने का बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। आमीन। ऐं असांखे माशाअल्लाह पंहिंजी तिलावत क़ुरान पाक सां महज़ूज़ कयो कारी फैसल महमूद वड़ाइच साहब। अस्सलाम वालेकुम। कारी साहब आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। ऐं मुंहिंजी साॼी तरफ़ असांजे सिंध जा बहितरीन सना ख़ान जिन जो ताल्लुक़ नवाब शाह सां आहे, अव्हांखे तमामु ख़ूबसूरत अंदाज़ में नाते रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ॿुधाईंदा। नवाब शाह जा नातख़्वान सैयद फरहान अली शाह दोपासी। अस्सलाम वालेकुम साईं। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह साईं, परे जो पंधु करे तशरीफ़ वठी आयो, अल्लाह पाक अव्हांजी हाज़िरी खे पंहिंजी बारगाह में क़बूल फरमाए। ऐं इन नातख़्वान सां गॾोगॾु असां वटि ॿियूं नातख़्वान मौजूदु आहे, न्याणी आहे अरमीना एजाज़। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाई। इंशाल्लाह आपसे नात सुनेंगे। नाज़रीन, हींअर इब्तिदा करियूं था, तिलावत असां ॿुधी आहे, हाणे असां नात शरीफ़ ॿुधूं था सिंधीअ में। असांजा बहितरीन नातख़्वान आहिनि, पहिरीं नात ॿुधूं, उन खां पोइ अल्लामा साहब खां सवाल जा बि सिलसिलो थींदो। सैयद फरहान अली शाह दोपासी साहब इंशाअल्लाह नात पेश कंदा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मुझा आका तुझी जुल्फन जो बिरंग कारो आ, मुझा साईं तुझी जुल्फन जो बिरंग कारो आ। सारे कुरान जे घरे फन जो बिरंग कारो आ, मुझा साईं तुझी जुल्फन जो बिरंग कारो आ। खयो रब रात जो कसमा तुझे कुंडड़ने जे करे, खयो रब रात जो कसमा तुझे कुंडड़ने जे करे, छोत राणा रात जे पहरन जो बिरंग कारो आ, मुझा साईं तुझी जुल्फन जो बिरंग कारो आ। सारे कुरान जे घरे फन जो बिरंग कारो आ, मुझा आका तुझी जुल्फन जो बिरंग कारो आ। गिलाफे काबतुल्ला जो या हिजरे असे वदी, गिलाफे काबतुल्ला जो या हिजरे असे वदी, तुझे वारन जे करे तन जो बिरंग कारो आ, मुझा साईं तुझी जुल्फन जो बिरंग कारो आ, मुझा आका तुझी जुल्फन
جو بھی رنگ کارو سارے قرآن جگر فن جو بھی رنگ کارو مجھا سائیں تجھی زلفن جو بھی رنگ کارو پیش ہی عظمی آواجا کیڑا مثال کرے پیش ہی عظمی آواجا کیڑا مثال کرے خود انسان جی اکھڑنے جو بھی رنگ کارو مجھا آقا تجھی زلفن جو بھی رنگ کارو مجھا سائیں تجھی زلفن جو بھی رنگ کارو ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ علامہ صاحب، آپ سے پہلا سوال کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ نے جس طرح حقوق اللہ بیان فرمائے ہیں، حقوق العباد کا ذکر بھی بارہا کیا گیا ہے، کیا حقوق انبیاء بھی بیان کیے گئے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ سحری کی نشریات میں، جیسا کہ آپ نے ابھی پہلے بھی کہا انٹروڈکشن میں، کہ حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر ہو، یعنی سحری کی لذت حقیقی معنوں میں ذکر مصطفیٰ میں ہی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ شان ہے رب تبارک و تعالیٰ کی کہ رب تبارک و تعالیٰ نے جہاں اپنے حقوق اپنے مقدس کلام میں بیان فرمائے ہیں، وہاں اپنے بندوں کے بھی حقوق بیان فرمائے ہیں۔ تو ایک فطری نظریہ بھی یہ ہے کہ جب بندوں کے حقوق بیان ہوئے ہیں تو ایسا کب ممکن ہو سکتا ہے کہ کلام الہی میں جو وجہ تخلیق کائنات ہیں ان کے حقوق بیان نہ ہوئے ہوں؟ تو یہ سرداری ہے، یہ ایک سسٹم رب تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے، اور کامیابی فطرت کی بھی اسی میں ہے، ہر لحاظ سے اس میں ہے کہ جو فطرت نے، جو رب تبارک و تعالیٰ نے جو سسٹم اپنا رکھا ہے اسی ہی سسٹم کو فالو کیا جائے۔ تو رب تبارک و تعالیٰ نے اپنی مخلوقات میں حضرت انسان کو فوقیت عطا فرمائی ہے، اور انسانوں میں حضرات انبیاء کرام علیہم السلام ان کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ اور آپ اور میں، ہم یوں خوش نصیب ہیں کہ رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب برحق کا دامن ہمیں عطا فرمایا ہے۔ تو جس طرح سے ساری مخلوقات میں انسان افضل ہے، انسانوں میں انبیاء کرام افضل ہیں، تو حضرت محمد مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی شان یہ ہے کہ یہ تمام انبیاء کرام میں جو ہے وہ افضل ہیں۔ تو رب تبارک و تعالیٰ نے اپنا حق بھی بیان فرمایا، اپنی مخلوقات کا بھی، اور ان حقوق کے اندر خصوصیت کے ساتھ رب تبارک و تعالیٰ نے حضرات رسول و انبیاء کرام علیہ السلام کا حق بیان کیا۔ اب انبیاء کرام کے حقوق میں سب سے پہلا جو حق ہے وہ یہ ہے کہ ان پر ایمان لایا جائے۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ۔ تو انبیاء کرام کا جو پہلا حق امت پر بنتا ہے، بندگان خدا پر بنتا ہے، وہ پہلا حق یہی ہے کہ ان پر جو ہے وہ ایمان لایا جائے۔ پھر اسی طرح سے رب تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں لاتے فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا سَعِيرًا، کہ اگر تم انبیاء کرام پر، اللہ کے بھیجے گئے محبوبین پر اگر تم ایمان نہیں لاتے تو پھر اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لو۔ تو سب سے پہلا حق حقوق الانبیاء میں جو بنے گا، ایمان بالرسول بنے گا کہ انبیاء کرام پر جو ہے وہ ایمان لایا جائے۔ اب اسی طرح سے کسی بھی ذو میں انبیاء کرام کی شان و عظمت کو پس پش جو ہے وہ نہیں ڈالا جا سکتا۔ تو اس پر یہ ہے کہ انبیاء کرام پر ایمان کے بھی رب تبارک و تعالیٰ نے تقاضے رکھے ہیں، اور ان تقاضوں کو جو ہے وہ وجوب ایمان کہا گیا ہے۔ علامہ صاحب انشاءاللہ اسی ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے۔ ابھی ہمارے یہاں
जो टाइम हो गया है शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक का। नाज़रीन हींअर टाइम थी वियो आहे असां वटि हिकु नंढड़ी साहीअ जो, ऐं जो था वापसि वरूं अवां सेहरी जी तयारी बि करियो ऐं जल्द खां जल्द मोटूं था पिया। बसि ॾिसंदा रहो सिंध टीवी। पैगामे रमज़ान, पैगामे रमज़ान। मोस्ट वेलकम नाज़रीन, हिकु भेरो वरी अव्हांखे भलीकार 4 रमज़ान मुबारक जी सेहरी सिंध टीवी जो प्रोग्राम आहे पैगाम रमज़ान। असांजी गुफ्तगू हली रही आहे हुकूक मुस्तफ़ा या हुकूक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लामा साहब तमामु बहितरीन अंदाज़ में जनाब रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा हुकूक बयान करे रहे हैं। अल्लामा साहब वहीं से कंटिन्यू करते हैं कि अब उसके तकाज़े कि हुकूक मुस्तफ़ा या हुकूक अंबिया के तकाज़े बयान फरमा रहे थे आप। जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। जैसा कि पहले भी ये बात कन्फर्म है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मखलूक़ात के जहाँ हुकूक रखे हैं तो मखलूक़ात में अफजल तरीन मखलूक हज़रात रसूल अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की मुबारक शख्सियात हैं। तो अब इन पर सबसे पहला जो हक़ है इनके हवाले से उम्मत पर कि वो इन पर ईमान लाए। जो नबी जिस दौर में भी आए तो उस वक्त में जितनी भी मखलूक है गैर नबी उन पर लाजिम ये है कि अच्छा पहले आपसे ये अर्ज़ करूँ कि हुकूक हैं कितने, कोई इनकी तादाद है तो वो पहले वो बयान कर ले फिर एक एक करके उन पर बात की जाए। सीरत की मुख्तलिफ कुतुब के अंदर जैसा कि शिफा शरीफ के अंदर काजी अयाज मालकी और दीगर जो सीरत निगार हैं उन्होंने मुख्तलिफ हुकूक की जो तयन किया है। 8 हुकूक मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम के हवाले से शिफा शरीफ में बयान किए गए हैं। इसी तरह से सीरत की दीगर कुतुब के अंदर भी जो है वो हुकूक मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम के हवाले से बात की गई है। अब हम जो हुकूक मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम की बात कर रहे हैं तो चूँकि हम हज़रत सैयदना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं तो इसलिए हम हुकूक हज़रत सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कर रहे हैं। तो अब जिस दौर में अंबिया इकराम तशरीफ़ लाते रहे तमाम उन अदवार में जो गैर नबी है उन पर यह लाजिम है कि अल्लाह तबारक व तआला के भेजे गए उन नबी पर ईमान लेकर आए। ये अंबिया इकराम की ज़ात के हवाले से उम्मत पर वाजिब है कि इनको जो है वो फॉलो करें, इन पर ईमान लेकर आएँ। अब जैसे कि आपने ये अभी हुकूक के हवाले से इसके तकाज़ों के हवाले से बात की तो अब उम्मत पर लाजिम ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन शानों के साथ अंबिया कराम को भेजा उनको उस शान के साथ मानना जो है ये वाजिब है, ये उम्मत के लिए वाजिब है। अब हम हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह कहते हैं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह कहते हैं। ये शानें हैं ना जो रब तबारक व तआला ने अपने इन महबूबीन को अता फरमाई। आज आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक जिस नबी को जो शान रब तबारक व तआला ने अता फरमाई यह हुजूर हज़रत सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम की उम्मत का एजाज़ है कि तमाम अंबिया इकराम का इकराम भी करते हैं और उन शानों के साथ मानते हैं। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि जब हम हज़रत सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम की ज़ाते अक़दस पर ईमान लेकर आए, उनके फॉलोअर बने, उनका दामन अक़दस हमें मिला तो लाजिम यह है कि जिन शानों को रब तबारक व तआला ने अपने महबूब के दामन से वाबस्ता किया है ये शानों की बुलंदी नहीं है, ये महबूब के दामन की बुलंदी है। माशाअल्लाह। तो उन तमाम शानों को मानना ये उम्मत पर जो है ये वाजिब है। जिस तरह के रब तबारक व तआला ने सबसे पहले हम ईमान लेकर आए, फिर रब तबारक व तआला ने जो शान अपने महबूब को अता फरमाई वो शान क्या है कि पहले के अंबिया कराम जो भी तशरीफ़ लाए वो महदूद इलाके के लिए, महदूद वक्त के लिए तशरीफ़ लाए। कुरान मजीद ने बरमला ये ऐलान किया कि ऐ महबूब आप फरमा दीजिए लोगों से कुल या अय्युहन्नास कहकर लोगों से ये फरमा दीजिए कि मैं जमी मखलूक़ात इलाहिया के लिए नबी बनकर आया हूँ। तो अब ईमान बिर रसूल जो पहला वाजिब हमने थामा, इसका दूसरा ये बना कि जो शान रब तबारक व तआला ने अता फरमाई उन शानों को माना जाए। और उन शानों में अफजल क्या है, सबसे पहली शान क्या है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब की जमी मखलूक़ात के लिए और तादम क़ियामत अब कोई नबी आने वाला नहीं है, हर मखलूक के लिए आप जो है वो नबी हैं, ये शान है। फिर इसी तरह से रब तबारक व तआला ने अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ख़ातमुन नबिय्यीन बनाकर भेजा।
تو اب امت پر یہ آخری نبی بنا کر بھیجا، تو اب یہ واجب ہے امت پر کہ میں حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے دامن اقدس سے وابستہ ہوا، وہ نبی کہ جو جمیع مخلوقات کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے، اور یعنی اسی طرح ساری سے مخلوقات کے لیے نبی ساری بنا کر مخلوقات کے لیے نبی بن کر تشریف لائے، اور اسی طرح سے رب کے آخری نبی ہیں۔ تو اب اس عقیدے کو، جو عقیدہ ہمیں قرآن نے دیا ہے اور حضور علیہ السلام کی ذات کے ساتھ منسلک ہے، تو اب ایمان بالرسول کا تقاضا یہ ہے کہ جو جمیع رب تبارک و تعالیٰ نے شانیں اپنے محبوب کو عطا فرمائی، جتنی شانیں عطا فرمائی، ان شانوں کے ساتھ اللہ کے محبوب کو جو ہے وہ مانا جائے۔ تو خاتم النبیین ہونا، آخری نبی ہونا، اس کا ماننا بھی ہر مسلمان کے عقائد کے فرائض میں سے ہے۔ پھر اسی طرح سے جو دیگر وجوب جو مفسرین نے بیان فرمائے، محدثین نے بیان فرمائے، سیرت کی کتابوں میں ملتے ہیں، فرمایا کہ اب ایمان لانے کے بعد جو دوسری چیز اہل اسلام پر واجب ہو جاتی ہے، دوسری بات واجب ہوتی ہے، پہلے ایمان بالرسول، پھر ایمان لانا ایمان کے تقاضوں کو مکمل کرتے ہوئے، یعنی جو شانیں عطا فرمائی گئیں ان شانوں کے مطابق ماننا۔ اب جو دوسری بات جو امت کے لیے وجوب کی ہے انبیاء اکرام کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ ہر مخلوق سے بڑھ کر، ہر رشتے سے بڑھ کر ان سے محبت کی جائے۔ یعنی سب سے زیادہ، جیسے نبی کریم علیہ السلام نے ایک صحابی سے پوچھا کہ تمہیں مجھ سے کتنی محبت جی ہے؟ بالکل ایسا ہی، بالکل ایسا ہی۔ تو ناظرین ماں سندھی میں تव्हांखे عرض करियां تو हिकिड़े भेरे एक صحابीअ खां नबी करीम अलैहिस्सलाम जन पुछियो त तोखे मूंसां केतिरी मोहबत आहे? उन अर्ज़ कयो सही मुंहिंजे माउ पीउ खां वधीक प्यार आयो। इरशाद फरमायो तुंहिंजो ईमान कामिल न आहे। उन अर्ज़ कयो सही मूंखे पंहिंजे माउ पीउ खां, मूंखे पंहिंजी औलाद खां वधीक प्यार आयो। इरशाद फरमायो तुंहिंजो ईमान कामिल न आहे। तो हू परेशान थी वियो, अर्ज़ करणु लॻो या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पंहिंजे माउ पीउ खां वधीक, पंहिंजी औलाद खां वधीक, सॼी जेकी दुनिया आहे, सॼे जहान खां वधीक मूंखे प्यार आयो। फरमायो ईमान कामिल न आहे। अर्ज़ कई या रसूल अल्लाह, मुंहिंजे माउ पीउ खां वधीक प्यार आयो, मुंहिंजी औलाद खां वधीक प्यार आयो, सॼे जहान खां वधीक प्यार आयो, मूंखे मुंहिंजी जान खां वधीक प्यार आयो। इरशाद फरमायो हाणे तुंहिंजो ईमान कामिल आहे। तो अल्लाह साहब, اب یہ روایت جو آپ نے ابھی بیان کی ہے، یہ روایت تو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی ذات مقدسہ کے ساتھ منسلک ہے، یعنی کہ اب یہ اتنی اسلام کی عظیم ترین شخصیت، امیر المومنین ہیں، خلیفہ دوم ہیں، ان کی شخصیت نے یہ سوال کیا اور انہیں یہ جواب دیا گیا کہ آپ اپنی ہر شے، حتیٰ کہ ہر رشتے اور حتیٰ کہ اپنی جان سے بھی بڑھ کر اگر ہم سے محبت نہیں کریں گے تو آپ ایمان کے کمال کو نہیں پہنچ سکتے۔ اب یہ دوسرا وجوب ہے امت کے لیے نبی کے حوالے سے کہ ہر شے سے بڑھ کر محبت کی جائے، اور یہ وجوب کیوں کر ہوا کہ کلام الہی میں ہی رب تبارک و تعالیٰ کا واضح طور پر حکم ہے، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم، 8 رشتے گنوائے گئے ہیں عبدالخالق بھائی، 8 رشتے گنوائے گئے ہیں۔ فطری طور پر، طبعی طور پر انسان جس سے محبت کرتا ہے وہ تمام رشتوں کو جو ہے وہ گنوا دیا گیا، ایک ایک رشتہ کر کے۔ دیکھیں قل ان کانا، اے محبوب فرما دیجئے، قل ان کانا آباؤکم، تمہارے والدین، و ابناؤکم، تمہاری اولادیں، و ازواجکم، بیویاں، و عشیرتکم، اعزہ اقربا۔ تو اب یہ تمام جو ہے جس سے فطری اور طبعی طور پر انسان محبت کرتا ہے ان تمام رشتوں کو گنوا دیا گیا۔ پھر اس کے بعد فرمایا گیا کہ تمہارے وہ اموال کے جس کا کھو جانا یا جس کا کم ہو جانا تمہیں جو ہے وہ پریشان کر دیتا، تمہارے وہ اموال، تمہارے رہنے کے مکانات، ہر شے سے بڑھ کر تمہیں اگر محبت ہونی چاہیے تو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ ہونی چاہیے، سبحان اللہ، اور جہاد فی سبیل اللہ کے ساتھ ہونی چاہیے۔ تو یہ مقام خاص جو ہے وہ بیان کیا گیا۔ تو اب امت پر لازم یہ ہے کہ اگر اپنے ایمان کی تکمیل اور کمال کو پہنچنا چاہتے ہیں اور امت اپنی ایمان سے جو ہے وہ روحانیت حاصل کرنا چاہتی ہے، لذت حاصل کرنی چاہتی ہے ایمان کا، تو لازم یہ ہے کہ امت اس حد سے اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرے کہ اس محبت کو ہمیشہ اپر پہ رکھے، اس کے ماتحت ہی ساری اور فطرت کا تقاضا بھی یہی ہے، ذہن کا تقاضا بھی یہی ہے۔ ساری عطائیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ سے محبت کرو، مجھ سے محبت کرو۔ کیوں محبت کرو؟ کہ میں تمہارے رب کا حبیب ہوں، میں رب کا حبیب ہوں، مجھ سے محبت کرو، اور میری اطرت سے محبت کرو کیونکہ وہ میری اولاد ہیں۔ اچھا مولانا صاحب، یہاں پہ ایک سوال ذہن میں آ رہا ہے کہ جیسے عام طور پر سوالات کر رہے ہیں تو کچھ لوگوں کی طرف سے سوال ہے، میں تو الحمدللہ خاتم النبیین پر ایمان رکھوں گا، کیونکہ ایمان نبی کریم علیہ السلام کو آخری نبی نہ ماننا ایمان سے خارج ہونا ہے۔ تو یہ سوال سوشل میڈیا پہ عام نوجوانوں کو گمراہ کرنے کے لیے چل رہا تھا، تو میں نے بھی پڑھا، تو اس میں یہ سوال عجیب انداز میں پیش کیا گیا کہ رسالت اور نبوت
आला मनसब है तो वो मनसब बंद क्यों किया जाएगा? आखिरी नबी क्यों? तो इरसालत का सिलसिला चल क्यों नहीं रहा? तो नबी करीम अलैहिस्सलाम को आखिरी नबी मानना क्यों ज़रूरी है? इस पर थोड़ा कलाम फरमाएं। एक तो ये फैसला इलाही है और हमें हुक्म ये दिया गया है कि जहाँ पर ईमान बिल गैब का हुक्म दिया गया कि जहाँ अल्लाह तबारक व तआला का कोई फैसला आ गया, अब जन्नत भी तो हमने नहीं देखी, दोज़ख भी तो नहीं देखी, हमने माना ना। क्यों माना? क्योंकि हमारे रब का हुक्म है। फिर इसी तरह से ये फैसला इलाही है, ये अल्लाह तबारक व तआला की अताएँ हैं। रब तबारक व तआला ने अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जैसे चाहा, ये उस पर लाजिम नहीं है। कोई चीज़ भी दुनिया की सारी मखलूक़ात या कोई भी ताकत ऐसी नहीं है कि कोई रब के फैसलों पर उसे मजबूर कर दे। रब तबारक व तआला की ज़ात जो है वो मजबूर महज ज़ात नहीं है, वो कादिर मुतलक ज़ात है, उसके फैसले अटल हैं। तो उसने अपनी मंशा से चाहा, अपने महबूब पर सिलसिला नबूवत को ख़त्म फरमाया। अब आप ये देखें ना, फिर रब तबारक व तआला ने शाने कैसी अपने महबूब की ज़ाहिर फरमाई आखिर में भेजकर। अब तज़किरे जो है वो मीसाक से लेकर कि अभी जो है वो ज़मीन बसी नहीं है, ज़मीन बनी नहीं है, कुछ भी नहीं हुआ। अभी आलम अरवाह में कलाम इलाही बयान ये करता है कि आलम अरवाह में रब तबारक व तआला ने महबूबीन हज़रात रुसुल व अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के अरवाह को जमा किया। जमा करने के बाद अपने महबूब से मुताल्लिक अहद लिया। अब हर नबी का सिलसिला ये चलता रहा। आप जितनी भी कुतुब आपको मिल सकती हैं, जी बिल्कुल, ये मुबारक आयत है। अब आप ये लीजिए, इस आयत के तहत आप इसकी तमाम तफसीर पढ़कर देख लें। हर दौर के अंदर, आज आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम, हर दौर के अंदर जिस शख्सियत के डंके बजे हैं ना, वो आमिना के लाल हैं। नाज़रीन, मां जाडो अल्लामा साहब जी ॻाल्हि जेका साईं बहितरीन जवाब ॾिनो आहे, एक मिसाल के ज़रिए से जाडो पेश कंदुसि त हुज़ूर करीम अलैहिस्सलाम के आखिरी नबी मञणु छो ज़रूरी आहे। मतलब कंहिंजो मूंखे हरू भरू जे लाइ तारुफ़ कराइणु मुनासिब नथो लॻे पियो। वॾी शख़्सियत हुई, कंहिं वॾे मनसब, शख़्सियत वॾी न हुई, मनसब वॾे ते फ़ाइज़ हो। उन हिकिड़े शख़्स खां पुछा कयो, उहो उन वटि बीठो, चई त रिसालत सुठो मनसब आहे? जो सभ खां सुठो आहे। अल्लाह तबारक व तआला जेके बि मनसब ॾिना उन्हनि सभिनी खां बहितरीन जेकी क्वालिटी आहे उहा नबूअत ऐं रिसालत जी आहे। चए त पोइ उनखे बंदि छो थियणु घुरिजे, इहो सिलसिलो त हलणु घुरिजे। तंहिं ते हुन खीसे मां नोट कढियो। ओॾी महिल 100 रुपए जो नोट वॾे में वॾो नोट हो। चई हीउ छा आहे? चई 100 रुपयो। छा सुठी शइ आहे बुरी शइ आहे? चवणु लॻो सुठी शइ आहे। चए पोइ सुठी शइ आहे त पोइ मां इहा जेकॾहिं घणा छापे करे आम करियां? चए तूं छापींदे त जुर्म थी वेंदो। चए छो? जॾहिं सुठी शइ आहे त आम थियणु घुरिजे, ग़रीब छो रहे कोई? सभिनी वटि पैसा हुजणु घुरिजनि, 100-100 जा नोट मां वॾा ईअं छापे करे आम कंदुमि, को बि ग़रीब न रहंदो, सभु खे फैज़ मिलंदो, फ़ाइदो थींदो, गुरबत ख़तमु थींदी। तंहिं ते हुनखे चवणु लॻो तूं छापींदे त जेल में वेंदे। छो? इहो कमु गवर्नमेंट जो आहे। चए इहा अकुल में ॻाल्हि तोखे अचणु घुरिजे न, त जेके रसूल पंहिंजे तरफ़ां ठाहिया वञनि उहो ठाहिण वारो बि मुजरिम आहे, ठहण वारो बि मुजरिम आहे। छो त रसूल ऐं नबी अल्लाह जी ज़ात आहे जेका मोकिलींदी आहे पाण मुंतख़ब करे। त हुन चयो त हीउ आख़िरी नबी आहे, हाणे ॿियो को नबी पंहिंजे तरफ़ां तव्हां ठाहींदो, तव्हां ॾोहारी थींदो, मुजरिम थींदो। अहिड़े हवाले सां अल्लाह पाक जा आख़िरी नबी हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आहिनि। हुन खां पोइ को बि नबी न ईंदो। ईसा अलैहिस्सलाम ईंदा त उहे अॻु जा आयल आहिनि, उहे चौथे आसमान ते आहिनि, उहे ईंदा, मगर उहे पंहिंजी रिसालत जी दावत न ॾींदा, रिसालत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी दावत ॾींदा। सो नाज़रीन, हींअर वक़्तु थियो आहे हिकु नंढड़े कमर्शियल ब्रेक जो। ॾिसंदा रहो, अञा बि दिलचस्प गुफ़्तगू पोइते आहे। इंशाअल्लाह चंद लम्हनि में वापसि वरूं था पिया। ॾिसंदा रहो सिंध टीवी। पैगामे रमज़ान, पैगामे रमज़ान। हिकु भेरो वरी भलीकार सिंध टीवी जो प्रोग्राम आहे पैगाम रमज़ान, सहरी जी नशरियात आहे। ऐं अव्हां ख़ूब मज़नि सां सहरी तनावुल करे रहिया हूंदो, या किथे सहरी जो वक़्तु पूरो थी चुको हूंदो। दुनिया जे मुख़्तलिफ़ इलाइक़नि में टाइमिंग में फ़र्क़ु हूंदो आहे। सो असांजो प्रोग्राम जेको आहे उहो हली रहियो आहे, तव्हां ॾिसी रहिया आहियो। तमामु बहितरीनु गुफ़्तगू थी रही आहे, गौर सां ॿुधंदो, इंशाअल्लाह तबारक व तआला अव्हांखे फ़ाइदो थींदो। अल्लामा साहब, हुकूक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह पर अगर आप बयान करें तो फिर उसमें हम एक और सवाल भी कर लेंगे।
حقوق مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جیسا کہ پہلے بھی میں نے یہ عرض کیا کہ متعدد کتب کے اندر جو ہے وہ مختلف حقوق جو ہے وہ بیان کیے گئے ہیں اور تمام تحت کلام الہی ہیں. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی ایک حق کے اندر دوسرا حق جو ہے وہ ضمناً آ جاتا ہے. اب اگر اس کو ہم کاؤنٹ کرنا چاہیں، سب سے پہلا تو ہے کہ ایمان بالرسول، ٹھیک، کہ ایمان پر رسول پر جو ہے وہ ایمان لے کر آنا. دوسرا یہ ہے کہ ان سے کامل عشق اور محبت کرنا، یہ دوسرا حق ہے امت کا. یعنی دوسرا حق محبت نبی کے حوالے ساری سے، کائنات اپنی جان ساری سے بھی زیادہ. کائنات سے بڑھ کر. ابھی ہم نے عرض کی بھی تھی کلام الہی کی، ہم نے آیت پڑھ کے دیکھا کہ جس میں رب تبارک و تعالیٰ نے فطری طبعی ساری محبتوں کو جمع کر کے فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے ان کا درجہ نیچے ہی ہے. ٹھیک ہے، دوسرا حق یہ بنا. تیسرا حق یہ بنے گا تعظیم و توقیر کا، کہ انبیاء کرام کی تعظیم کی جائے، عزت کی جائے. تو لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. تو تعظیم و توقیر کا باب جو ہے، یعنی کہ صرف ماننا کافی نہیں ہے، تعظیم کے ساتھ ماننا ہے. جی بالکل بالکل، ایمان لائے جائے، عشق و محبت کا کمال. پھر اس کے ساتھ عشق و محبت میں بھی ایک تو عشق و محبت میں ہوتا ہے کہ بندہ وارفتگی اختیار کر جاتا ہے، کچھ زیادہ بول جاتا ہے یا زیادہ محبت کا اظہار کر جاتا ہے، یا انداز اس کے مختلف ہوتے ہیں عشق و محبت کے. تو فرمایا کہ اب عشق و محبت کا اظہار کرنا ہے ہر شے سے بڑھ کر. خدا کی ذات کے بعد اللہ کے محبوب سے محبت، اور اس کے بعد ساری محبتیں، اور اس عشق و محبت کے اندر بھی کمال تعظیم کے دائرے میں رہنا ہے، عزت کے دائرے میں رہنا ہے، توقیر کرنی ہے محبوب علیہ السلام کی. اور یہ آیت کا اسلوب دیکھیں کہ اس کے اگلے حصے میں رب تبارک و تعالیٰ نے تعظیم و توقیر مصطفی کے بعد اپنے ذکر کی بات فرمائی. ٹھیک ہے، پھر تیسرا حق یہ بنا. چوتھا حق درود و سلام بحضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اب یہ رسول کریم علیہ السلام کا امت پر حق ہے. جی حق ہے، ان پر درود پڑھا جائے، جب بھی نام نامی اس میں گرامی آئے درود پڑھا جائے. پھر اسی طرح سے کثرت سے آقا کریم علیہ السلام. بعض لوگ درود لکھنے کے بجائے سواد لکھ دیتے ہیں یا سلام لکھ دیتے ہیں، یہ قطعی طور پر علماء نے اسے حرام قرار دیا، حرام ناجائز گناہ، بالکل ناجائز اور حرام اس کو قرار دیے. یہ عزت نبوی کے منافی ہے. عزت نبی، حکم یہ ہے کہ جب محبوب کا نام آئے تو درود و سلام پڑھا جائے. اب اس پڑھا بھی جائے اور لکھا بھی جائے نا. جب لکھا جائے گا تو پھر لکھنا ہوگا، تو اس میں پڑھنا بھی ہوگا اور لکھنا بھی ہوگا. جب لکھا ہی جا رہا ہے تو پھر سواد کیوں. پھر اسی طرح سے درود و سلام بحضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب یہ حکم یہ ہے کہ ایمان بالرسول، عشق ہو گیا، عشق و محبت، پھر تعظیم و توقیر ہو گئی، پھر کثرت سے ذکر ہو گیا. اب کے بعد جو علماء نے لکھا کہ اب اطاعت کی طرف آئیے. ماشاءاللہ، اب اطاعت کی طرف آئیے. اطاعت کی لذت اگر ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ عشق محبت بھی تو ہو نا، تعظیم و توقیر بھی تو ہو. اب آپ کو یہ جذبہ خود بخود اطاعت کی طرف لے کر آئے گا کہ جو اتنے سونے ہیں، اتنے بے مثل اور بے مثال ہیں، تو پھر لازم یہ ہے کہ جب ان جیسا ہے ہی کوئی نہیں تو پھر ان کی اطاعت کی جائے. تو اطاعت سے مراد فرما برداری، فرما برداری، جو فرما رہے ہیں اس پر عمل کرنا. اب اس کا التزام رب تبارک و تعالیٰ نے، میں تفاسیر سے کیا بیان کروں، اب یہاں سے اندازہ کیجئے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کی اطاعت کو اپنی اطاعت فرمایا. وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، کہ جس نے رسول کی اطاعت کی تحقیق اس نے جو ہے وہ رب کا حکم مانا. ماشاءاللہ. تو اب اسی طرح سے اطاعت نبوی جو ہے وہ لازم ہے. پھر یہ بھی حقوق مصطفیٰ کریم علیہ السلام میں ہے کہ پہلے ایمان بالرسول، پھر عشق و محبت، پھر اس کے ساتھ تعظیم و توقیر، پھر کثرت ذکر، پھر اطاعت کی بات فرمائی گئی کہ اطاعت کی جائے. پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے نسبت رکھنے والی ہر شے سے محبت کی جائے، اس کی قدر کی جائے. یہ بھی وجوب میں شامل ہے. یعنی ان کی آل سے محبت کی جائے، ان کے اصحاب سے محبت کی جائے، ان کی آل سے محبت کی جائے، ان کے والدین سے محبت کی جائے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت رکھنے والی ہر شے سے محبت کی جائے. مسجد نبوی شریف سے محبت ہو، شہر مدینہ سے محبت ہو. سحری کی ٹرانسمیشن میں ہم بیٹھ کر جو ہے وہ ذکر مصطفیٰ کریم علیہ السلام کر رہے ہیں. اللہ کرے ان مبارک لمحات کا صدقہ شہر مدینہ میں بھی یہ مبارک لمحات دیکھنا نصیب ہوں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت رکھنے والی، اور آپ تو خود ماشاءاللہ عالم دین ہیں، اور ہر ایک عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بات سے واقف ہے کہ صحابہ کرام نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب مبارک کو اپنے ہاتھوں میں لیا.
حضور علیہ السلام کی مبارک زلفوں کو زمین پر نہیں آنے دیا, غسالہ وضو کو زمین پر نہیں آنے وضو دیا, کا پانی نیچے نہیں جی گرنے بالکل بالکل, غسالہ وضو جو ہے, وضو کا پانی وہ زمین پر نہیں آنے دیا. یہ کمال شفقت اور محبت ہے. اور اس پر جو غیر بھی وہ بھی معترف ہوتے تھے کہ بڑے بڑے بادشاہوں کے ہم نے جو ہے وہ گداگر دیکھے, بڑے بڑے بادشاہوں کے سلطنت میں آنے والے لوگوں کو دیکھا, لیکن محمد عربی کریم کے در کے گداؤں کی اور ان کے عاشقوں کا تو انداز ہی نرالا ہے. اور پھر رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کے ان عاشقوں کو, ان کے ایمان کو معیار بنا کر سورہ بقرہ میں اس بات کا فرمان ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب ان سے کہا جائے کہ ان کی طرح ایمان لے آؤ, کن کی طرح, جو یہ عاشقان رسول ہیں, یہ جو صحابہ کرام ہیں, نبی کریم علیہ السلام کے اہل بیت اطہار ہیں, کہ جس طرح سے یہ محبت کرتے ہیں اس طرح سے محبت کرو, ایسے ایمان لے کر آؤ. تو ان کی محبت کو معیار فرمایا گیا, ان کی محبت کو. تو اب اسی طرح سے ایک بات بڑے درد کے انداز میں یہ بھی کہنا ضروری سمجھتا ہوں, کیونکہ پوری دنیا ان پروگراموں کو دیکھتی ہے, کہ امت مصطفی کا لحاظ رکھنا, میرا آپ سے تعلق, میرا دیگر لوگوں سے تعلق, میرے دل میں جہاں یہ بات ہو کہ یہ اللہ کا بندہ ہے, وہاں اس بات کا لحاظ رکھنا یہ میرے محبوب کا امتی ہے. سبحان اللہ. تو حضور سے نسبت رکھنے والی جو امت ہے, جی بالکل, صلی اللہ علیہ وسلم, تو اس امت سے بھی محبت رکھنے, شہر مدینہ سے محبت رکھنے والے, اس کے ذرات سے محبت رکھنے والے, اصحاب رسول سے, ازواج رسول سے, اولاد رسول سے محبت رکھنے والے تمام عاشقوں کے لیے یہ ضروری ہے. اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر یہ وجوبی تقاضا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہ ان کی امت سے بھی محبت کی جائے. ان کی, کیونکہ اسی امت کی خاطر آقا کریم علیہ السلام روئے ہیں, اسی امت کے لیے دعائیں کی ہیں, اسی امت کو جو ہے وہ امت شہادہ فرمایا ہے. تو آج ہمیں آپس کے حقوق اور دیگر معاملات میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے. جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو جسم واحد کی طرح فرمایا ہے, تو اس جسم کا حصہ یہ بھی تو ہے نا, اس کا حصہ میں بھی ہوں. تو علامہ صاحب ایک سوال ہے کہ ہم جب اپنی اولاد کو تکلیف میں دیکھتے ہیں, یا مال نقصان ہوتا ہے, مال کا کوئی دنیاوی منصب چھن جاتا ہے, اپنی ذات پر کوئی نقصان ہوتا ہے, تو رونا آتا ہے. ہم ایسا کیا کریں کہ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر خیر سنیں اور ہم روئیں, کبھی محبت رسول میں رونا نصیب ہو جائے, نبی کریم علیہ السلام کی ذات کا تذکرہ کر کے ہم روئیں. اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ یہ محبت, وہ محبت کہ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اذان کہتے اشہد ان محمد رسول اللہ تو ہاتھ اٹھاتے. جب حضور کریم علیہ السلام نے پردہ فرمایا تو مدینہ چھوڑ دیا کہ اب میں ہاتھ اٹھاؤں گا تو سامنے چہرہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہوگا. تو اس طرح کا وہ عشق, وہ محبت, کیا ایسا کرنا ہوگا جس سے یہ محبت رسول میں اضافہ ہو اور ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو. اس کا تو ایک بہترین ذریعہ یہ بھی ہے جو آپ کام کر رہے ہیں. جب عشق و محبت کی باتیں ہوں گی, جب علم کی باتیں ہوں گی, اب آپ نے ٹاپک یہ سلیکٹ کیا وجوب حقوق مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے, تو ایسی نشستوں میں حاضر ہونا. اب جب ان نشستوں میں حاضر ہوئے, یہ ایک بہت بڑا کام ہے جو آپ لوگ کر رہے ہیں, کہ اب پوری دنیا کو پیغام جا رہا ہے, پوری دنیا کو پیغام جا رہا ہے کہ آپ کا جو تعلق نبی کریم علیہ السلام سے ہے, اولاً بات یہ ہو گئی کہ آپ ان پر ایمان لے کر آئے, پھر اس کے بعد آپ نے عشق و محبت کی بات کی. تو یہ نصیحتیں یہ چینلز کے ذریعے گھر پر جو ہے اپنے والدین اپنے بچوں کو سکھائیں, اساتذہ اپنے طلباء کو سکھائیں. یہ عشق و محبت کی چانسنی, یہ ویسے ہماری فطرت میں رب تبارک و تعالیٰ نے اپنی اور اپنے محبوب کی محبت رکھی تو ہے. ماشاءاللہ, کچھ بھی ہو جائے, ہم جتنے بھی گناہ گار ہوں آپ یہ دیکھ لیجئے, بھلے جیسے بھی ہوں, کہا کہ یہ ہمارے سناخواں بیٹھے ہوئے ہیں, سناخواں بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے, کہیں پر بھی نعت پڑی جائے تو آنسو جاری ہو جاتے ہیں, فوراً سے دل محبت نبوی کی طرف چلا جاتا ہے. امام اہل سنت اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی نے ایک نقطہ عشق رسول بڑھانے کا یہ بھی تو لکھا ہے نا, کہ اگر عشق رسول کی چاشنی اور لذت اپنے سینے میں مزید بھڑکانا چاہو اور بڑھانا چاہو, اس کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ نعت پاک مصطفیٰ کریم علیہ السلام سنی اور سنائی جائے. ماشاءاللہ. تو یہ بھی ایک انداز ہے. ناظرین, آسان جو وقت جو کی سحری جی نشریات پیغام رمضان جو پورو تھی چکو ہے, بس آخر میں چند گزارشات اونجی خدمت میں پیش کرنی ون. تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم جن جی محبت میں اضافو کرن جو بہترین ذریعہ ہے درود شریف جی کثرت,
उन खां पोइ उहे किताब पढ़ो जिन में नबी करीम अलैहिस्सलाम जिन जी मोहब्बत जो ज़िक्र हुजे ऐं पुरसोज़ नातूं ॿुधो ऐं नातूं कंहिं आलिम दीन जूं हुजनि जंहिंमें को पैगाम बि हुजे ताकी दिलि ते असरु थिए ऐं कोशिशि करियो हुज़ूर अलैहिस्सलाम जा जेके किरदार मुबारक आहे सीरत मुबारक आहे उहो पढ़ो उन जूं क़ुर्बानियूं पढ़ो त असांजे लाइ नबी करीम अलैहिस्सलाम छा छा कयो आहे अहसासु पैदा थींदो रोअणु ईंदो रोने वाली आंखें मांगो रोना सबका काम नहीं ज़िक्र मोहब्बत आम है लेकिन सोज़ मोहब्बत आम नहीं इन कलमात ते अवां खां इजाज़त पियो वठां पंहिंजे मेज़बान अबुल हसन मोहम्मद अब्दुल ख़ालिक क़ादरी खे इजाज़त ॾींदा इंशाअल्लाह इन उम्मीद ते त तव्हां सुभाणे बि सहरी जी नशरियात पंहिंजे वक़्त ते ज़रूरु समात फरमाईंदा ऐं असांजो यूट्यूब जो जेको चैनल आहे उनखे बि सब्सक्राइब कयो सिंध TV HD इस्लाम इनखे सब्सक्राइब बि कयो लाइक बि कयो कमेंट्स बि ॾियो त अॼोको असांजो प्रोग्राम अव्हांखे कीअं लॻो इन कलमात ते इजाज़त ऐं आख़िर में असांजी नंढड़ी अरमीना एजाज़ नात पढ़ंदी ऐं अव्हांखे इजाज़त पियो वठां अव्हां जी महिरबानी अस्सलामु अलैकुम कोई सलीका है आरज़ू का कोई सलीका है आरज़ू का न बंदगी मेरी बंदगी है ये सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है ये सब तुम्हारा करम है आका किसी का एहसान क्यों उठाए और किसी को हालात क्यों बताए किसी का सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है ये सब तुम्हारा करम है आका बशीर कहिए नज़ीर कहिए उन्हें सिराजे मुनीर कहिए बशीर कहिए नज़ीर कला मेरा भी वो मेरे आका की जिंदगी है ये सब तुम्हारा
ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا۔ اللہ جی نعمتوں جو انعام رمضان، سلام رمضان، سلام رمضان،